السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج آپ لوگوں کو ایک ایسا واقعہ سنانے والا ہوں جسے سن کر ایمان تازہ ہو جائے گا اور اچھے اعمال کرنے کا حوصلہ ملے گا۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک ضعیف آدمی آیا۔ اتنا وہ ضعیف تھا کہ اس کے بھویں، دونوں بھویں جو ہے آنکھوں پر آ پڑی تھی، وہ سفید ہو چکی تھی۔ اس نے آ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک ایسا آدمی جس نے بہت بدکاریاں کی ہو، بہت بدعہدیاں کی ہو، وہ اپنے ہر جائز ناجائز مقاصد کو پورے کیے ہوں، اس کے گناہ اتنے زیادہ ہوں کہ تمام زمین والوں میں تقسیم کر دیے جائیں تو وہ تمام کے تمام ہلاک کر دیں، ہلاک ہو جائیں، کیا ایسے شخص کے لیے، کیا ایسے آدمی کے لیے توبہ کی گنجائش ہے؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب دیا، غور سے سنے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ضعیف آدمی سے، کیا تم مسلمان ہو چکے ہو؟ اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہاں میں کلمہ شہادت اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ کا اقرار کرتا ہوں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ضعیف آدمی سے فرمایا، جب تک تم اس کلمہ کے اقرار پر رہو گے، اللہ تبارک و تعالی تمہاری ہر بدکاریاں کو، ہر بدعہدیاں کو، ہر برائیاں کو معاف کرتے رہیں گے اور تمہاری ہر برائیوں کو نیکیوں سے بدلتے رہیں گے۔ جب یہ بات اس ضعیف آدمی نے سنی تو اس نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہمارے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا، ہاں معاف ہو جائیں گے۔ یہ سن کر اس ضعیف آدمی نے اللہ اکبر اور لا الہ الا اللہ کی تکبیر کہتے ہوئے خوشی خوشی واپس لوٹ گیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ چاہے جتنے بھی گناہ ہوں، اگر سچے دل سے اللہ کے نزدیک توبہ کر لیں تو انشاءاللہ ہمارے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں خدا کے آگے جھکنے والا بنائے اور اسی سے توبہ کرنے والا بنائے۔ خدا حافظ۔